क्लास, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, अपना सबक भी याद कर रहे होंगे। हमारा नया लेक्चर है जो आज हम तैयार करके लाए हैं, वो लेक्चर है आपका सूरह फातिर के हवाले से। सूरह फातिर में क्या है, इसका खुलासा क्या है, इसमें हमने क्या क्या चीज़ें पढ़नी है, क्या क्या चीज़ें ऐड करनी है, ये सारी चीज़ें आज हम डिस्कस करेंगे। तो नोट कर लीजिएगा जो जो MCQs होंगे और जो जो शॉर्ट क्वेश्चन होंगे। सबसे पहले है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह फातिर मक्की सूरत है, MCQs है, इसमें 45 आयात हैं, MCQs है। तारुफ लिखें, ठीक है, इसका तारुफ लिखें जो है मुख्तसर सवाल है। वजह तस्मिया क्या है इसकी? वजह तस्मिया है इस सूरत का नाम फातिर पहली आयत से लिया गया है, जिसका माने है पैदा करने वाला। इस लफ्ज़ की वजह से इस सूरत का नाम सूरह फातिर रखा गया, इसकी वजह तस्मिया कहलाएगी। इसी सूरत का दूसरा नाम सूरह मलाइका भी है, ये भी MCQs है ये वाला, क्योंकि इसकी पहली आयत में फ़रिश्तों का जिक्र भी आया है। सूरह फातिर का खुलासा मुशरिकीन को तौहीद और आखिरत पर ईमान लाने की दावत देना है। ठीक है, यहाँ तक हो गया। अभी इसके अलावा जो है, अब खुलासा थोड़ा सा मैं हर बार की तरह आपको बताऊँगी, इसको भी नोट डाउन कर लीजिएगा। सबसे पहले शुरू करते हैं तरतीब के लिहाज से। कौन सी सूरत है? 35वीं सूरत है, मक्का में नाजिल हुई है और इसमें 15 आयात है। सूरत की इब्तिदा में जो तारीफ़ और फ़रिश्तों की तारुफ से हुई है, सूरत की इब्तिदा जो हुई है ना, अल्लाह ताला की तारीफ़ और फ़रिश्तों के तारुफ से हुई है। ठीक है, इसके बाद एक ऐसी आयत है जो ईमान में ताजगी पैदा करने की ताकत रखती है। इसके अलावा अल्लाह ताला की बेशुमार नेमतों का जिक्र किया गया है, उसकी तरफ तवज्जो दिलाई गई है, जिसके दरवाजे अल्लाह ने इंसानों के लिए खोले हुए हैं और वो इन नेमतों की तवस्सुत से ही नहीं बल्कि अंबिया और रसूल के ज़रिए भी इंसानों को तौहीद की दावत दे रहा है और देता रहा है और देता रहेगा। लेकिन इंसान दुनियावी धोखे और शैतान के बहकावे में अपनी आखिरत ख़राब कर बैठा है। ये भी इस आयत में, इस सूरत में बताया गया है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोगों की बेरुखी और कता ताल्लुकी की वजह से जो खौफ शुरू में हुई थी, इसके बारे में अल्लाह ताला ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस सूरत में तसल्ली दी है कि अगर किसी को ये ख्याल है कि इस्लाम कबूल करने से उसकी इज़्ज़त कम हो जाएगी, तो इज़्ज़त सिर्फ रब्बुल इज़्ज़त के पास है और किसी के पास नहीं है। हर शख्स की इज़्ज़त का फैसला अल्लाह के पास है और सब कुछ अल्लाह के हाथ में। इसी तरह अमरे बका ये है कि हर बंदा अल्लाह का मोहताज है, वो किसी का मोहताज नहीं है, यानी अल्लाह ताला, और वो किसी का भी बोझ किसी दूसरे पर नहीं डालता और ना ही कोई किसी का बोझ उठाता है। नेकी और बदी बराबर नहीं हो सकते, जिस तरह देखने वाला और नाबीना बराबर नहीं हो सकते, जिस तरह मुर्दा और ज़िंदा बराबर नहीं हो सकते, खुश्की और तरी बराबर नहीं हो सकते, इसी तरह से मुशरिकीन और मुस्लिम बराबर नहीं हो सकते। कायनात में मौजूद रंगारंग तख्लीक की तरफ तवज्जो दिलाई है। अल्लाह ताला ने हर चीज़ दूसरे से मुख्तलिफ है, ये बताया है इस सूरत में। एक ही जहन आवाज़, एक ही यानी कि ज़मीन, एक ही ज़मीन होती है ना जहाँ पे दरख्त बोए जाते हैं, पौधे बोए जाते हैं, एक ही ज़मीन होती है। पानी भी एक तरह का होता है, लेकिन हर एक का फल अलग होता है, जायका अलग होता है, सब एक दूसरे से अलग होते हैं। उन पर अक्सर परिंदे अलग अलग तरीके के बैठते हैं। आले ईमान के 3 ग्रोहों का जिक्र किया गया है इस सूरत में। एक वो ग्रोह जो अपने नफ्स पर जुल्म करने वाले हैं, यानी ज़ईफ़ुल ईमान है। दूसरे वो ग्रोह का जिक्र किया गया है जो सेंटर में है, यानी दरमियान में है, अपनी ही कोशिश करते हैं, फरमाबरदारी भी करते हैं, उनसे गलतियां भी हो जाती हैं, अपने नफ्स को बेलगाम नहीं छोड़ते, लेकिन मुत्तकी भी नहीं रहते पूरे के पूरे। ठीक है। तीसरा वो ग्रोह है जो वारिसीन किताब में, यानी किताब के वारिसीन में सफ़े अव्वल के लोग हैं, जो किताब के वारिसीन हैं, जो किताबो सुन्नत में पेश रहते हैं। इनमें से तीसरे को इरशाद नबवी के हवाले से फ़तह और नुसरत का पैगाम है कि वो जन्नत में बग़ैर हिसाब के दाखिल होंगे, जबकि दूसरा ग्रोह जो सेंटर वाला होगा वो हिसाब दे के जा सकेगा, और सबसे पहले वाला ग्रोह मैदान हशर की तकालीफ बर्दाश्त करके अल्लाह की रहमत से फैज़याब होगा। सूरह के आखिर में बताकर इस कायनात की कि हर शय इंसानों को नफ़ा पहुँचाने के लिए बनाई गई है, ये बताया गया है। और अगर वो किसी वक्त ये फ़ैसला करे कि उसके इंसानों की बदअमालियों की वजह से इन्हें रूए ज़मीन पर ख़त्म करना है, तो सारा निज़ाम लपेट देगा, ख़त्म कर देगा, क्योंकि जिनके लिए ये सारे इंतज़ामात हैं, अगर वो नहीं होंगे
تو یہ پروٹوکول کسی کام کا نہیں ہوگا۔ یہ سارا کچھ اس صورت میں بتایا گیا ہے۔ مضامین لکھیں۔ مختصر سوال ہے۔ سب سے پہلے آئے گا سورۃ فاتر میں کثرت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی قدرتوں کو بیان کیا گیا ہے، زندگی کے دھوکے اور شیطان کی دشمنی سے خبردار کیا گیا ہے، شرکت کی ہلاکت خیزی اور جھوٹے معبودوں کی بے بسی کا بھی ذکر کیا گیا ہے، پہاڑوں اور جانوں کے مختلف رنگوں کی حکمت میں غور و فکر کی دعوت دی گئی ہے اور واضح کیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا حقیقی ڈر انہیں حاصل ہوتا ہے جو علم اور عقائد رکھتے ہیں۔ ٹھیک ہے، آگے سورہ فاتر میں موجود اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیوں پر غور کرنے سے درج ذیل 3 باتیں واضح ہوتی ہیں۔ جس رب کائنات نے یہ چیزیں بنائی ہیں، اس کا نظام چلانے پر کسی کی مدد کی ضرورت نہیں ہے، یہ سب جانتے ہیں۔ یہ کائنات بغیر مقصد کے پیدا نہیں کی گئی۔ جو ذات اس کائنات کو وجود میں لائی ہے، اس کے لیے اسے ختم کرنا کوئی مشکل نہیں، اسے ختم کر کے نئے سرے سے آخرت کا عالم پیدا کرنا بھی مشکل نہیں۔ یہ میں نے آپ کو خلاصے میں بتا دیا ہے۔ اس صورت میں قرآن مجید کی عظمت اور صداقت کا ذکر فرماتے ہوئے اس کی خدمت کرنے والوں کو بشارت دی گئی ہے۔ صورت کے آخر میں مشرکین اور اللہ تعالیٰ کے نافرمان کو موقع عبرتناک انجام بیان کیا گیا ہے۔ علمی اور عملی نکات پہ آگے یہاں پر اللہ تعالیٰ نے جب کسی کو کچھ عطا فرمائے تو اسے کوئی روکنے والا نہیں، اور جب اللہ تعالیٰ کسی سے کچھ روک لیتا ہے تو اسے کوئی نہیں دے سکتا۔ سورہ فاتر کی 2 آیات ہے یہ۔ اللہ تعالیٰ ہمارا رازق ہے، ہمیں اس کے احسانات کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے۔ اللہ کا وعدہ سچا ہے، ہمیں ہر وقت چوکنا رہنا چاہیے کہ کہیں دنیا کی زندگی ہمیں دھوکے میں نہ ڈال دے۔ ہمیں ہمیشہ اس بات کو یاد رکھنا چاہیے کہ شیطان ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے جو ہمیں جہنم لے جانا چاہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کلمہ توحید کو اختیار کرنے اور نیک اعمال کرنے والوں کو عزت عطا کرتا ہے، جبکہ شرک کرنے والے اور سازشیں کرنے والوں پر اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ عذاب نازل کرتا ہے۔ تمام انسان اللہ تعالیٰ کے محتاج ہیں، وہ کسی کا محتاج نہیں۔ قیامت کے دن کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھا سکے گا، ہر ایک کو اپنے گناہ کا بوجھ خود اٹھانا ہوگا۔ قرآن مجید کی تلاوت کرنا، نماز قائم کرنا اور اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنا ایک ایسی تجارت ہے جس میں کسی کو بھی نقصان کا اندیشہ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ گناہوں پر فوراً سزا نہیں دیتا، بلکہ مہلت عطا فرماتا ہے تاکہ انسان برے اعمال سے توبہ کر لے۔ ٹھیک ہے، یہاں تک ہو گیا۔ اس کے بعد ہم کریں گے اس کی ایکسرسائز، کیونکہ اس صورت کا بھی ترجمہ ہمارے پاس نہیں ہے جو ہم نے لازماً کرنا ہے، اس لیے ہم اس کی ایکسرسائز کریں گے۔ ایکسرسائز میں سب سے پہلے ہے درست جواب کی نشاندہی کریں۔ اس میں ہمارے پاس آ جاتا ہے سورہ فاتر کا دوسرا نام کیا ہے، سورہ ملائکہ ہے۔ فاتر کا معنی ہے، سورہ فاتر کا معنی ہے پیدا کرنے والا، اور قرآن مجید میں پہاڑوں جانوروں کا ذکر کر کے دعوت دی گئی ہے اللہ تعالیٰ کی حکمت پر غور و فکر کی۔ سورہ فاتر کے مطابق اللہ تعالیٰ کا حقیقی ڈر حاصل ہوتا ہے اہل ایمان کو۔ قرآن کی قیامت کے دن انسانوں کے گناہوں کا بوجھ اٹھائیں گے وہ خود، کوئی کسی کا بوجھ تو نہیں نہ اٹھائے گا، خود ہی سب نے اپنا بوجھ اٹھانا ہے۔ مختصر جواب دیجیے، سورہ فاتر کا یہ نام کیوں رکھا گیا؟ سب سے پہلے چلے جاتے ہیں یہاں پر۔ اس سورت کا نام فاتر پہلی آیت سے لیا گیا ہے جس کے معنی پیدا کرنے والا ہے، اسی لفظ کی وجہ سے اس سورت کا نام فاتر رکھا گیا۔ یہاں سے یہاں تک اس کا جواب ہوگا۔ آگے ہمارے پاس ہے سورہ فاتر کا خلاصہ لکھیے۔ سورہ فاتر کا خلاصہ بہت نہایت مختصر ہے۔ یہاں پر فاتر کا خلاصہ مشرکین کی توحید اور آخرت پر ایمان لانے کی دعوت دینا ہے۔ اس کے علاوہ میں نے آپ کو کروا دیا ہے، وہ ضرور دیکھ لیجئے گا، اس سے کافی پوائنٹس آپ کو مل جائیں گے۔ سورہ فاتر کی علمی اور عملی نکات میں سے 2 تحریر کیجئے۔ ہمیشہ کی طرح میں نے آپ کو کہا ہے کوئی سے بھی 2 لے لیجئے جو آپ کو ایزی لگے، آسانی سے یاد ہو جائیں۔ سورہ فاتر کے علمی اور عملی نکات سے 2 تحریر کریں۔ سورہ فاتر کا دوسرا نام کیا ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ سورہ فاتر کا دوسرا نام سورہ ملائکہ ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی پہلی آیت میں فرشتوں کا بھی ذکر آیا ہے۔ ٹھیک ہے، آگے ہے سورہ فاتحہ پر ایک مفصل مضمون تحریر کیجئے۔ تو یہاں شروع سے لے کر یہاں تک سے لے کر آپ اس کو یہاں تک مکمل لکھیں گے۔ اس کے علاوہ سورہ فاتر کی جو خلاصہ ہمیشہ کی طرح میں بتاتی ہوں کہ اس کے بھی پوائنٹس آپ نے اس میں لازمی ایڈ کرنے ہیں۔ اس میں 3 گروہوں کا ذکر ہے، وہ ایڈ کرنا ہے، جنت دوزخ کا ذکر ہے، اس کے علاوہ باقی چیزوں کا بھی ذکر ہے، وہ بھی آپ نے ایڈ کرنی ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی جو ویڈیو ہے تقریباً میں نے ساری آپ کو ایکسرسائز بھی کروا دی، تعارف اور مضامین اور عملی نکات بھی کرا دیے۔ یہ ساری آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ اگر سمجھ آئی ہے تو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور دوسروں سے شیئر کریں۔ بیل آئیکن کو اس لیے پریس کرنا لازمی ہے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سے آپ باخبر رہ سکیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔